السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حیدرآباد کی خواتین سے میں مخاطب ہوں، طالبات سے مخاطب ہوں، جو اپنی شناخت کے بچانے کے لیے بے چین ہیں. بھارت کے اندر ہماری شناخت کو مٹانے کے لیے کالے قوانین این آر سی، این پی آر، سی اے وغیرہ بنایا گیا ہے. اس کے خلاف مزاحمت کے لیے، احتجاج کے لیے آپ جو بے چین ہیں، آپ کی بے چینی کو دور کرنے اور اپنی آواز کو بلند کرنے کے لیے بڑی مشکل سے ایک دن کے دھرنے کا پرمیشن ملا ہے. ہماری تو خواہش تھی کہ حیدرآباد میں بھی کوئی شاہین باغ بن جاتا، مگر وہ نہیں بن سکا. یہاں کی پولیس تعاون نہیں کر رہی ہے، ہماری آزادی بولنے کے اظہار خیال کی آزادی پہ پابندی لگا رہی ہے. الغرض یہ کہ ایک دھرنا 9 تاریخ کو 11 بجے سے 5 بجے تک اتوار کے دن اندرا پارک پر مقرر کیا گیا ہے. آپ اپنے حجاب کے ساتھ، آپ اپنے اسلامی شناخت کے ساتھ اس میں شرکت کیجیے، اور ساتھ میں مصلی لے کے آئیے، اور وہاں دھرنے میں تقریریں ہوں گی، نعرے ہوں گے، پلے کارڈ بنا کے لائیے اپنی مرضی سے، اور وہاں پر اس کے ساتھ نماز بھی ہوگی، دعا بھی ہوگی، اور اس طرح سے ہم حکومت کے خلاف ایک مظاہرہ کریں گے. میری آپ سے خواہش ہے کہ آپ خود اپنے سہیلیوں کے ساتھ شرکت کریں. مردوں سے گزارش ہے کہ اپنے گھر کے خواتین کو وہاں پر پہنچائیں. اللہ تعالیٰ ہمارے اس احتجاج کو ویسے ہی کامیاب کرے جیسے ملین مارچ کو کامیاب کیا تھا. یہ احتجاج جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی جانب سے ہے جس نے ملین مارچ کا اہتمام کیا تھا. السلام علیکم. السلام علیکم، میں آزاد رپورٹر ابو ایمل. میرا یوٹیوب چینل آزاد رپورٹر کو سبسکرائب کیجئے تاکہ آپ لیٹسٹ اپڈیٹ اور میرے اسپیشل رپورٹس دیکھ سکیں. شکریہ.